अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अली काकड़ और आप देख रहे हैं टुडे पाकिस्तान। नाजरीन, इस वक्त हमारे साथ बलूचिस्तान अवामी पार्टी के नौजवान कायद और बाप पार्टी तलबा तंजीम के चेयरपर्सन और नौजवान कॉलमिस्ट फरीद बुख्टी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। उससे जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलाम वालेकुम फरीद भाई। वालेकुम सलाम। फरीद भाई, मशकूर हैं कि आपने इतने कीमती वक्त में से हमें टाइम दिया। थैंक यू अली भाई, थैंक यू। फरीद भाई, ये बताएगा कि इस वक्त बलूचिस्तान की जो सियासी टेम्परेचर है वो इंतहाई हाई लेवल पे चला गया है और लोग जौक दर जौक जुम्मत उलमा इस्लाम में शमूलियत इख्तियार कर रहे हैं, तो इससे आपकी पार्टी को कोई नुकसान हो सकता है? देखिए अली भाई, जब से बलूचिस्तान अवामी पार्टी की वजूद हुई तो इससे पहली बात तो ये कि तमाम पार्टियों को एक किस्म का झटका लगा कि चंद ही दिनों में पार्टी बनी और अल्लाह पाक ने उन्हें इक़्तिदार नसीब किया। लेकिन इसका मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि बाकी पार्टियों का साख मजरूह हुआ या उनको किसी किस्म की मुश्किलात का सामना हुआ, क्योंकि वो पार्टियां जो पिछले 40 साल 50 साल से बलूचिस्तान में सियासत कर रहे हैं और उनके मुकाबले में एक 4 साल से पहले बनी पार्टी एक मुकाबला कर रहा है उनका, तो मैं समझता हूँ ये बहुत बड़ी बात है। और एक दस्तूर रहा है बलूचिस्तान में कि जब भी इलेक्शन होते हैं तो उसमें एक किस्म की छोटी मोटी तब्दीलियाँ आ जाती हैं। ये सियासत का हुस्न है और इस तरह की तब्दीलियों से मैं समझता हूँ कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी मुतासर नहीं होगा इंशाल्लाह। फरीद भाई, बलूचिस्तान अवामी पार्टी के अंदर इस वक्त इख्तिलाफात मौजूद है और स्पेशली जाम साहब की गवर्नमेंट के जाने के बाद वाज़े तौर पर जैसे असफंदियार काकड़ हो गया, जैसे ताहिर महमूद साहब हो गए, उसकी तहफ़्फ़ुज़ात वाज़े तौर पर नज़र आई हैं। क्या ऐसा तो नहीं है कि बाप पार्टी के बंदे भी जमात उलमा इस्लाम में चले जाएंगे? देखिए, पार्टी को बने अभी कम ही अरसा हुआ है, यकीनन इसमें थोड़ी बहुत मुश्किलात का सामना हुआ है पार्टी क़यादत को, और पार्टी के अंदर कई लोगों को तहफ़्फ़ुज़ात हैं, बशमूल मेरे भी कई तहफ़्फ़ुज़ात हैं इस पार्टी में। लेकिन ये घर का मसला है और घर में भाइयों के माबैन भी शिकायत होती रहती हैं, वो मिल बैठ के हल किए जाते हैं। ऐसा नहीं है कि पार्टी में किसी छोटे मसले को लेकर और उसे बतंगड़ बनाया जाए और उसके बिना पर पार्टी छोड़ा जाए। मैं समझता हूँ कि कोई भी सियासी शख्स इस बात को कबूल नहीं करता। ये छोटे छोटे मसले हैं और इंशाल्लाह ये हल हो जाएंगे। और फरीद भाई, ये बताइएगा कि जाम साहब की हुकूमत के जाने के बाद पार्टी भी अक्सर चेंज हो गई है और हुकूमत भी बिल्कुल चेंज हो गया है। क्या कुदस बिज़िंजो और जाम साहब में फ़र्क है? देखें, एक गवर्नमेंट की तब्दीली हुई है और पार्टी की तब्दीली नहीं हुई है। और गवर्नमेंट हमेशा कोई भी शख्स हो, कहीं भी, किसी भी हवाले से और किसी भी मौजू पर वो तब्दील हो सकती है। लेकिन ये कहना बिल्कुल गलत है कि पार्टी में भी किसी किस्म की कोई तब्दीली आई है, ऐसा नहीं है। पार्टी की क़यादत जो पहली थी अब भी वही क़यादत है। हमारे बानी हैं सईद अहमद हाशमी साहब, वो अब भी हमारे पार्टी के बानी हैं। लेकिन ये है कि गवर्नमेंट में तब्दीली आई है, इसमें कोई शक नहीं है। और मुझे उम्मीद है कि शायद अब भी हमारी गवर्नमेंट है, पहले भी बलूचिस्तान अवामी पार्टी की गवर्नमेंट थी। मैं नहीं कहूँगा कि पहले जाम की गवर्नमेंट थी और अब कुदूस का, नहीं, पहले भी बलूचिस्तान अवामी पार्टी की गवर्नमेंट थी और अब भी हमारी गवर्नमेंट है और इंशाल्लाह हम पहले से बेहतर डिलीवर करने की कोशिश करेंगे। फरीद भाई, ये बताइएगा कि बाप पार्टी का अभी भी प्रेसिडेंट जाम साहब ही है या चेंज हो गया? मुझे महसूस हो रहा था कि अब आप ये सवाल पूछेंगे। देखिए, जाम साहब ने एक 3 साल अरसा अपना गुजारा है प्रेसिडेंट में और इंशाल्लाह ये है कि हाल ही में इलेक्शन कमीशन ने भी हमें नोटिस दिया है कि आप बहुत जल्द पार्टी इंट्रा इलेक्शन करवाएं और इंशाल्लाह अनकरीब शायद हफ्ते 2 हफ्ते में इंट्रा पार्टी के इलेक्शन हो जाएंगे, जिससे ये वाज़ेह हो जाएगा कि पार्टी का नेक्स्ट प्रेसिडेंट कौन है इंशाल्लाह। लेकिन मौजूदा प्रेसिडेंट तो जाम साहब ही है। देखिए, ऐसा नहीं है, क्योंकि हमारी कायमा कमेटी ने एक मशावरत बुलाई थी, एक इजलास बुलाया था और उस इजलास में जो इन कायम मकाम प्रेसिडेंट ज़हूर बुलेदी साहब को तैनात किया था। पार्टी के अंदर कुछ इस तरह के छोटे छोटे इख्तिलाफात हुए थे जिसकी वजह से ये कदम उठाना पड़ा। फरीद भाई, ये बताएगा कि बलूचिस्तान अवामी पार्टी की जो तलबा तंजीम है उसकी बुनियाद ही आप ले रखी है और हाल ही में एक मंसूबे पे आप लोग काम कर रहे हो, लिटिल स्टार, उससे बलूचिस्तान के बच्चों को क्या बेनिफिट हो सकते हैं? देखिए, लिटिल स्टार ऑर्गेनाइजेशन एक अलग तंजीम है जिसके चेयरपर्सन हैं मैडम फ़रत अमीन ज़ीशान साहिबा हैं और इस तंजीम ये पिछले 9 साल से काम कर रही है और बलूचिस्तान के शहर में एक ख़ातून ने ये कमर बस्ता होकर ये काम उठाई हुई है। और इससे ये होता है कि बच्चों की कैरियर काउंसलिंग और उनको समाजी और सियासी और थोड़ी बहुत माशी शऊर देना, क्योंकि स्कूलिंग और कॉलेजिंग ये चीज़ें, इन चीज़ों में बच्चों को उस हद तक नहीं ले जा पाते कि जो हम चाहते हैं कि हमारे बच्चे उस मकाम तक पहुँचें, एक किरदार अदा कर
کر پائیں ماحول میں. تو لٹل اسٹار آرگنائزیشن یہ کوشش کر رہی ہے کہ بچوں کو ہم تھوڑا بہت اس حد تک لے کے آئیں کہ تاکہ وہ سماج میں جو مشکلات ہیں, سیاسی مشکلات ہوں, قبائلی ہوں یا معاشی مشکلات ہوں, ان سے نبرد آزما ہونے کے لیے وہ بچے تیار رہیں. فرید بھائی, ایک بہت امپورٹنٹ سوال جو میرے مائنڈ میں گردش کر رہا تھا, کچھ دن پہلے باپ پارٹی کا بلکہ بلوچستان گورنمنٹ کا ایک آف دا کیمرہ میٹنگ ہوا ریکارڈنگ کے اوپر, اور یہ چگومیاں ہو رہی ہیں کہ ریکارڈنگ بیچا گیا ہے جو پورے پاکستان کے لیے وسائل کا ایک خزانہ تھا. کیا یہ سچ ہے؟ دیکھیے, ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم بلوچستان کے ذخائر کا سودا کریں اور بلوچستان کی عوام کے ساتھ ناانصافی کریں. ہمارے پارٹی کا نام بلوچستان عوامی پارٹی ہے. ہم عوامی رائے اور عوامی اور جمہور کی منشا کے عین مطابق چلنے کو ترجیح دیتے ہیں. اگرچہ یہ میٹنگ بند کمرے میں ہوئی ہے, آف دی کیمرہ ہوا ہے, لیکن اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ ہم نے عوام کی منشا کو پس پشت رکھا ہو اور چند لوگوں کی وجہ سے جو ہے ہم اس اتنے بڑے منصوبے کا سودا کر کے بلوچستان کو تاریکیوں کی جانب دھکیل دیں. ایسا نہیں ہو سکتا. ایک قیادت ہے, ووٹ لے کے آئی ہے. جتنی بھی ہماری بلوچستان اسمبلی میں جو قیادت موجود ہے بلوچستان عوامی پارٹی کی خاص کر, وہ ہزاروں کی تعداد میں ووٹ لے کے آئے, وہ عوامی نمائندے ہیں. وہ کبھی بھی ایسا فیصلہ نہیں کر سکتے کہ اتنا بڑا اربوں کا منصوبہ ہو اور اسے منٹوں میں فروخت کر دیں یا جو بھی ہے. دیکھیں, اپوزیشن کے الزامات تو چلتے رہتے ہیں, ایک اپوزیشن ہے, ان کا کردار بھی یہی ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. الحمدللہ ریکارڈنگ کا فیصلہ جو اس بار ہوگا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے, وہ ماضی میں کئی فیصلوں سے بہتر ہوگا انشاءاللہ. فرید بھائی, ایک بہت اہم سوال, کوئٹہ ٹو کراچی جو شاہراہ ہے, اس کو اس وقت دہشت گرد شاہراہ بھی کہا جاتا ہے, خونی شاہراہ بھی کہا جاتا ہے, اور اسپیشلی ہمارے جتنے بھی سی ایمز ہیں, بلوچستان کے جتنے بھی سی ایمز ہیں, اس کا آنا جانا بھی اسی راستے سے ہی ہوتا ہے. اس پہ آخر کام کیوں نہیں ہوتا ہے؟ آئے روز ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں, آئے روز قیمتی جانیں چلی جاتی ہے. اب 2 دن پہلے سید فرید آغا کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے, پوری فیملی سمیت شہید ہو گئے. اس کی گھر پہ ایک بھی شخصیت نہیں بچا ہے, پورے گھر اجڑ گئے. یہ گورنمنٹ اور ہمارے سی ایمز جو اسی راستے سے جاتے ہیں, اس کے لیے اب تک کوئی کوشش کیوں نہیں کی؟ دیکھیں علی بھائی, یہ پروجیکٹ کوئٹہ سے لے کر کراچی تک بہت ہی بڑا پروجیکٹ ہے. یہ کوئی چھوٹا پروجیکٹ نہیں ہے. اور سب سے پہلے تو اس کی امید ہم وفاق سے رکھتے ہیں کہ وفاق نے اس بار, ہماری گورنمنٹ نے وفاق کو اتنا مجبور کیا کہ وہ خود انٹرسٹڈ ہے کہ ہم اس شاہراہ کو جلد مکمل کر لیں. میرے خیال میں اس کا شاید بجٹ بھی اس کے لیے مختص کیا گیا ہے, جو کہ عنقریب اس پر جو ہے نا کانسیپٹ پیپر وغیرہ بن کے تو کام بھی شروع ہو جائے گا. یہ کریڈٹ بلوچستان عوامی پارٹی کو جاتا ہے کہ جس نے آتے ہی اس شاہراہ کی طرف وفاق گورنمنٹ کا توجہ مبذول کیا. دیکھیں, یہ ایک چھوٹا شاہراہ ہے, لیکن اس پر رفتار اور اس پر آمد و رفت ہے وہ بہت زیادہ ہے اس پر, جس کی وجہ سے حادثات پیش آتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ اسی گورنمنٹ میں یہ شاہراہ ڈبل ہوگی اور بنے گی بھی انشاءاللہ, اور عوام دیکھے گی بھی انشاءاللہ. بڑی خوشی کی بات ہوگی اگر 74 سال بعد یہ انتہائی مصروف ترین شاہراہ اگر یہ روڈ ڈبل ہو جائے گا اور بلوچستان کی لوگوں کے لیے آسانی ہوگی. فرید بھائی, آخر میں آپ سے ایک مرتبہ پھر یہ پوچھتے ہیں, بلوچستان عوامی پارٹی کے حوالے سے ہی سوال کریں گے کہ اب بلدیاتی الیکشن ہونے والے ہیں بلوچستان میں, تو آپ کیا دیکھنا چاہتے ہو کہ باپ پارٹی ایک مرتبہ پھر باپ بن کے دکھا دے گی یا شکست کا سامنا ہوگا بلدیات کے حوالے سے؟ دیکھیں, بلدیات کے حوالے سے تمام پارٹیاں جدوجہد کر رہی ہیں, اور کسی بھی پارٹی کی جدوجہد میں سمجھتا ہوں رائے گاہ نہیں جاتی ہے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو بلوچستان عوامی پارٹی کی جتنی بھی جدوجہد ہے اور جتنا انہوں نے کام کیا پچھلے 3 PSDP میں, اور اس کا ثمر ہمیں ضرور ملے گا جو کہ پورا بلوچستان انشاءاللہ دیکھے گا. ساتھ یہ ہے کہ بلدیات کا الیکشن کئی بہت بڑے عرصے کے بعد دوبارہ ہو رہے ہیں بلوچستان میں, تو اس میں کئی مشکلات بھی ہیں. شخصیات بھی الیکشن لڑنے کے لیے تیار ہیں جو کہ ان کے شخصی ووٹ ہیں, اور اس میں پھر پارٹیاں بھی میدان میں کودے ہوئے ہیں. تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ بلوچستان عوامی پارٹی اسے بہتر طریقے سے ہینڈل کرے گا انشاءاللہ. فرید بھائی, آخر میں آپ سے ایک ذاتی سوال کرنا چاہتا ہوں. آپ کا تعلق ڈیرہ بگٹی سے ہے. اکبر بگٹی ایک بہت بڑا نام تو میں نہیں کہوں گا, ایک بڑا انسٹیٹیوٹ تھا اور سیاست میں اس کا ایک الگ سا مقام تھا, اور اب سرفراز بگٹی ہے. تو آپ انتہائی کم عمری میں سیاست میں آئے, اور ماشاءاللہ آپ ایک بہترین لکھاری بھی ہو, کالمسٹ بھی ہو, ہائر ایجوکیٹڈ بھی ہو. تو ظاہر سی بات ہے اب نیکسٹ آپ کا بھی یہی سٹیپ ہوگا کہ آپ بھی الیکشن میں آؤ گے. تو کیا اکبر بگٹی
کے حلقے پہ الیکشن لڑ کے آپ اس عوام کی نمائندگی کس طرح کرو گے؟ کیا اکبر بگٹی کی طرح کر پاؤ گے؟ دیکھیے میں نہیں سمجھتا کہ سیاستدان اسے کہا جائے جو صرف ووٹ لیتا ہو. خدمت کرنے والا شخص وہ بھی سیاستدان ہے اور ووٹ لینے والا شخص وہ بھی سیاستدان ہے. تو اللہ پاک نے اگر خدمت کا موقع خواہ جس صورت میں بھی دیا ہو، خواہ ووٹ لینے کے بعد کی خدمت ہو یا ووٹ لینے سے پہلے کی خدمت ہو، ہم اپنی قوم اور اپنے قبیلے کے لیے ضرور کریں گے انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ فرید بھائی. تھینک یو. ناظرین، بلوچستان عوامی پارٹی کے نوجوان قائد فرید بگٹی کے خیالات آپ نے سیاسی خیالات بھی سنے اور اس کی ذاتی خیالات بھی سنے ہیں. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ اپنے میزبان علی کاکڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.